السلام علیکم ناظرین ٹوڈے نیوز سان گڈ آیا عبد الستار سولنگی سکرن ماں یوسف مختار جی رپورٹ پیش کجی تھی کم کردار ب اڑا عمل ہیں جن سے انسان زندہ رہے تو ان کرے کوشش کرے بین کان جین جی سوچن گرجے یا گال یونین کاؤنسل جمال کیریو ماں نئی چونڈل وائس چیئرمین فراز فیض ورند میڈیا کھیس مبارک دین لائے ایندڑن سے گالائیندے چی ان ماضی جا رسام اختلاف ایک پاسے رکھی نئے ولولے سے خدمت کرداسیں چاکان جو اسی سمجھو تھا تو جن جوش جذبے سے یونین کاؤنسل جی عوام اساں تے اعتماد کرے ووٹ ڈے کامیاب کیا ہے کوشش کرداسیں تو اساں انہن جے اعتماد تے پورو لہوں فراز فیض ان وہ بھی توڑے جو ماں سیاست میں نو مکانی چونڈ میں پہروں بھیرو شامل تھو آیا پر پانچ موس نہیں پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کاؤنسل کے ممبر سکندر حیات رند کے صحبت تربیت میں حاصل کل تجربے سے عوامی خدمت کرداسی ان موقع تے قاضی جاوید سنائی رضا محمد سیال منظور احمد سیال غلام حیدر سولنگی علی اکبر ملا پن موجود ہوا